बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल और आप मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। रात के इस पहर जब मैं आपके लिए ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ और इस वक्त जो लेटेस्ट खबर आई है वो इमरान खान से मुतल्लिक है और ख़बर इस किस्म की है जो इमरान खान की ज़िंदगी से मुतल्लिक है। आप जानते हैं कि खान साहब आजकल बहुत ऐसी बातें कर रहे हैं जिसमें वो बता रहे हैं कि मैंने एक वीडियो टेप रिकॉर्ड करवा दी हुई है। 4 किरदारों के उन्होंने नाम लिए और गुज़श्ता रात ही उन्होंने गुजरात के अंदर एक तारीख का बड़ा जलसा किया। इससे पहले उन्होंने सरगोदा के अंदर जलसा किया। आज खान साहब जो हैं वो जनूबी पंजाब जा रहे हैं जहां पे राजनपुर के अंदर रुझान मज़ारी के अंदर उन्होंने सैलाब मुतासरीन से जो है मुलाकात भी करनी है। ज़ाहिर बात इमदादी सामान भी तकसीम करेंगे। बहावलपुर बार एसोसिएशन से खिताब करना है। बहावलपुर के अंदर रात को जलसा है। लेकिन आज गुजरात से वापसी के ऊपर खान साहब के स्क्वाड को हादसा पेश आया है। खान साहब के मुतालिक क्या खबर है, इस कॉन्वॉय के मुतालिक क्या खबर है, ये सब कुछ कैसे हुआ, किस तरह से खबर मीडिया के ऊपर रोकी गई, किस तरह से खबर हम तक पहुंची, मैं आपके मुतालिक आपको कुछ विजुअल्स भी दिखाता हूं। लेकिन एक बात बताना चाहता हूं, आप अगर उमर चीमा साहब के ट्विटर हैंडल के ऊपर जाएंगे तो उन्होंने कल हमें बताया था कि इमरान खान हेलीकॉप्टर से ही इस्लामाबाद से गुजरात गए हैं और सरकारी हेलीकॉप्टर के ऊपर ही वापस आएंगे। अब सवाल ये पैदा होता है कि उमर चीमा की बात को माने या खान साहब की। जो मैं आपको खबर दे रहा हूं कि उनकी गाड़ी को हादसा पेश आया है और इस दौरान इस वक्त इतलात है, जरा मैं ये साले मुगल की एक वीडियो है जो उनके ट्विटर हैंडल के ऊपर भी मौजूद है, 6 सेकंड की वीडियो है। जरा मैं ये आपको वीडियो दिखाना चाहता हूं ताकि आपको अंदाजा हो कि हुआ क्या है। उसके बाद आपको बाकी चीजें जो हैं उससे मुतालिक मैं खबर दूंगा। इस वक्त जो विजुअल्स हैं वो आपको नजर आ रहे होंगे। ये इमरान खान साहब की गाड़ी है। मैं दोबारा आपको दिखाना चाहता हूं कि इस गाड़ी के अंदर आप देख सकते हैं कि सफ़ेद रंग की ये लैंड क्रूज़र है जिसके अंदर गाड़ी के आपको धुएं के जो आग और धुएं के शोले हैं वो बुलंद होते हुए दिखाई दे रहे हैं। खबर कुछ इस तरह से है कि खान साहब इस जलसे से, गुजरात वाले जलसे के बाद वापस इस्लामाबाद अपनी रिहाइशगाह के लिए जा रहे थे। तो इस दौरान जब वो इस्लामाबाद के करीब, रावलपिंडी के करीब रवात के इलाके में पहुंचे हैं तो उनकी जो कॉन्वॉय था उनमें से स्क्वाड की एक गाड़ी को हादसा पेश आया और उस गाड़ी के अंदर अचानक से आग भड़क उठी और आग की शिद्दत बहुत ज्यादा थी। विजुअल्स आप देख चुके हैं। जिसके बाद इस गाड़ी में जो सवार अफराद थे उन्होंने कूद के इस गाड़ी से अपनी जान बचाई। लेकिन जो अच्छी बात है जिस पे अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना चाहिए वो ये है कि खान साहब इस गाड़ी के अंदर मौजूद नहीं थे। इससे बिल्कुल पीछे वाली जो गाड़ी थी खान साहब उसके अंदर सवार थे, जिस वजह से अल्लाह का शुक्र ये है कि खान साहब की ज़िंदगी महफूज है, खान साहब महफूज रहे, ना उनके कोई ज़ख्मी होने की खबर है। लेकिन जारी बात आप जानते हैं कि जब इस किस्म का कॉन्वॉय मूव करता है बहुत स्पीड के साथ होता है। अगर उनमें से एक गाड़ी को भी हादसा पेश आए तो इसका मतलब ये होता है कि तमाम गाड़ियां भी आपस में टकरा सकती हैं और इतनी स्पीड के साथ होती हैं कि जानी नुकसान भी खुदा न खास्ता हो सकता है। अब ये मामूल की खबर होती, मैं आप तक ये खबर ना पहुंचाता अगर खान साहब मुसलसल जलसों के अंदर ये ना कह रहे होते कि उनको रास्ते से हटाने की बंद कमरों में प्लान किया गया। 4 लोग उसके अंदर मुलव्विस हैं। उन्होंने कहा कि मुझे कुछ हुआ तो वो टेप कौम के सामने आ जाएगी और कौम उन 4 अफराद को नहीं छोड़ेगी। तब सवाल सिर्फ इतना है, जो जारी बात है हमें इसका जवाब मिलना चाहिए कि क्या ये हादसा है, क्या ये जानबूझ के हुआ है या फिर ये कोई मैसेज कन्वे किया गया है कि देखें पहले मैसेज कन्वे होता है कि हम ये भी चीज़ें हो सकती हैं, वो भी चीज़ें हो सकती हैं। तो कोई चीज़ भी रूल आउट नहीं की जा सकती, कोई भी चीज़ इम्कान मुस्तरद नहीं किया जा सकता। ये भी मुमकिन है कि ये सिर्फ हादसा हो, कोई ऐसी बात ना हो। लेकिन बहरहाल मौजूदा सूरत हाल के अंदर जहाँ पे खान साहब की सिक्योरिटी के ऊपर बहुत ज़्यादा सवालात हैं, आपने देखा कि जब वो पेश हुए अभी 1-2 रोज़ पहले की बात है जब एटीसी के अंदर पेश हुए, वहाँ पे एक थ्रेट लेटर बाबर अवान साहब ने अदालत के सामने प्रोड्यूस किया जो उन्होंने बताया कि इस्लामाबाद पुलिस ने उनको जारी किया जिसमें उनकी जान से मुतल्लिक था। मैं आपको एक खबर और बड़ी इंपॉर्टेंट है जो देना चाहता हूं। ये खबर भी जहां से आई है ये नून लीग के अंदरूनी हलकों की खबर है और नून लीग के अंदरूनी हलकों की खबर कैसे है और जो शख्स खबर दे रहा है उसके मुतल्लिक बहुत सारी बातें पहले भी हुई, लोग तो उसको बहुत सारे ओहदे का नाम भी देते हैं। खबर यह है कि इस्टेब्लिशमेंट और बनी गाला के दरमियान बराह रास्त राब्ता हुआ है। ना सिर्फ राब्ता हुआ है बल्कि यह राब्ता बहाल हो गया है
اور اس خبر اور اس دعوے کے مطابق میں آپ کو پورے حقائق کے مطابق یہ سنوانے بھی لگا ہوں کہ یہ کہاں پہ بات ہوئی ہے, کون اس کا دعویٰ کر رہا ہے. لیکن ذرا سن لیجئے کہ عمران خان کا مطالبہ تسلیم کر لیا گیا ہے, اور مطالبہ کیا ہے. خان صاحب کہہ رہے ہیں کہ الیکشن ہوگا, اور الیکشن کے حوالے سے ان کو کہا گیا جی بالکل الیکشن کروائیں گے, صاف اور شفاف الیکشن کروائیں گے جو عمران خان کہہ رہے ہیں, لیکن ہمیں تھوڑی سی مہلت دے دیں. عمران خان سے فی الحال مہلت مانگ لی گئی ہے, اور کہا گیا ہے ایک تو آئی ایم ایف کی جو شرائط ہیں وہ پوری کرنا بہت ضروری ہیں, دوسرے نمبر کے اوپر چل کے جو سیلاب کی سچویشن ہے اس کے اندر موجودہ حالات کے اندر یہ چیزیں پاسبل نہیں ہیں, تو ہمیں صرف جنوری تک کا ٹائم دے دیں. میں نے آپ کو بتایا تھا, محسن شاہ نواز رانجھا کی ایک آڈیو بھی سنائی تھی, میں نے آپ کو یہ معاملات بتائے تھے کہ خان صاحب بھی کہہ رہے ہیں کہ ایک مہینے کے بعد تو سیلاب کا پانی نیچے ہو جائے گا اور اس کے بعد الیکشنز والا معاملہ ہے. تو ان سے کہا گیا جنوری تک صبر کر لیں, جنوری تک یہ گورنمنٹ خود گھر چلی جائے گی, نہیں جائے گی تو ہم چھٹی کروا دیں گے. یعنی شہباز شریف کا پتہ صاف ہے, اور ہم آپ کو مارچ کے اندر گارنٹی کرتے ہیں کہ الیکشن دے دیں گے. لیکن خان صاحب فی الحال ان کے اوپر اعتماد کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ماضی کے اندر بھی کچھ کمٹمنٹس کی گئیں, وہ کمٹمنٹ پوری نہیں ہوئی, اور لیکن خان صاحب اسی وجہ سے دباؤ برقرار رکھے ہوئے ہیں. جو اس میں امپورٹنٹ بات ہے کہ جناب شہباز شریف کے اسٹیبلشمنٹ کے بہت قریب ہیں, اسٹیبلشمنٹ ان کو پسند بھی کرتی ہے. پرابلم یہ ہے کہ وہ ڈیلیور نہیں کر پا رہے, وہ پاپولر ووٹ ان کے ساتھ نہیں ہے, وہ جیت نہیں سکیں گے. اور عمران خان کی جو پاپولیرٹی ہے اس وقت, یہ دعویٰ کرنے والے صاحب کا دعویٰ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ پریشان ہے کہ فی الحال تو دھاندلی بھی عمران خان کو نہیں روک سکتی. میں ذرا آپ کو سنوانے لگا ہوں, یہ کلپ نجم سیٹھی کا کلپ ہے, جس سے آپ کو ذرا اور انجوائے بھی کریں گے, مزہ بھی آئے گا, کیونکہ نجم سیٹھی ذرا نون لیگ کے ہیں اور نواز شریف سے ان کی دوستی بھی ہے, لندن میں ملاقاتیں بھی کرتے ہیں. ایک خبر اور سن لیجئے پھر میں سناتا ہوں آپ کو. خبر یہ ہے کہ 1 کروڑ نیا ووٹر آیا پچھلے الیکشن سے, اور 1 کروڑ ووٹر کس کا ہوگا آپ یہ بات جانتے ہیں. صدر عارف الوی والا چھکا آپ کو بتاتا ہوں, ذرا نجم سیٹھی کا آپ کلپ سنیے, اور نجم سیٹھی نے کیا کہا وہ آپ کو میں دکھانا چاہتا ہوں, جو انہوں نے نیا دور کے ساتھ بات چیت کیا. میری چڑیا کی خبر ہے کہ خان صاحب کا کانٹیکٹ ہو گیا ہے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ براہ راست, رائٹ, اور اس میں ان کو یہی سمجھایا گیا ہے کہ آپ مہربانی کر کے ابھی ہمیں یہ آئی ایم ایف پروگرام کو نہ ڈیریل ہونے دیں, یہ بڑا ضروری ہے, مگر آپ کے جو ڈیمانڈ ہے وہ ہم پورے کر دیں گے. وہ کیا ڈیمانڈ ہے؟ الیکشن کروائیں, اور میں واپس پاور میں آؤں گا, مجھے آپ روک نہیں سکتے. تو میرا خیال ہے ان کو یہ پیغام دیا گیا کہ دیکھیے یہ ابھی اسٹیبلشمنٹ کہہ رہی ہے کہ 1-2 مہینے ٹھہر جائیں, یہ ذرا اسٹیبلائزیشن ہو جائے, تھوڑا سا زیادہ ڈیریل مت کریں, یہ مہنگائی اتنی سخت ہے اور آئی ایم ایف کی کنڈیشنز جو ہیں وہ پوری نہیں ہو رہی, اوپر سے یہ فلڈز آ گئے ہیں, ان حالات میں الیکشن کیسے کروائیں گے؟ تو آپ ایسے کریں کہ جنوری تک ٹھہر جائیں, کچھ نومبر کے ایشوز بھی سالو ہو جائیں گے, اور جنوری میں پھر ہم آپ کی الیکشن کروا دیں, اناؤنس کروا دیں, اور مارچ کے لیے آپ تیاری کریں. ہم آپ کو گارنٹی کرتے ہیں کہ مارچ میں آپ کو فری اینڈ فیئر الیکشن مل جائے گی, اور یہ جو حکومت ہے اس کی ہم چھٹی کرا دیں گے جنوری میں, یا یہ خود چلے جائیں گے یا آپ ان کی چھٹی کرا دیں گے اگر یہ نہیں جاتے. تو میرا یہ خیال ہے, یہ آپ کو میں بڑے اب جسے کہتے ہیں نا سوچ سمجھ کے یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں. یہ آپ نے سن لیا جس میں کہہ رہے ہیں کہ حکومت کی چھٹی کروا دیں گے, یہ حکومت خود چلی جائے گی ورنہ ہم گھر بھیج دیں گے, اور خان صاحب کے مطالبات تسلیم کر لیے گئے. اب خان صاحب سے مہلت مانگی جا رہی ہے. ذرا ڈاکٹر عارف الوی کا چھکا بتاؤں. ڈاکٹر عارف الوی نے گزشتہ رات کچھ اہم صحافیوں سے, سینئر صحافیوں سے ملاقات کی ہے, جس میں مجیب الرحمان شامی بھی تھے, جس میں سہیل بڑائچ بھی شامل تھے. وہاں پہ ڈاکٹر عارف الوی نے کہا کہ یہ میرا اب آئینی کردار تو نہیں ہے, میرا سیاست سے کوئی تعلق نہیں ہے, لیکن اگر سٹیک ہولڈرز چاہیں تو میں مذاکرات اور ثالثی کر سکتا ہوں. اور اس میں جس طرح آپ نے نجم سیٹھی والی بات سنی کہ اسٹیبلشمنٹ کریے, ذرا نومبر والی اپوائنٹمنٹ بھی ہو جائے, مجھ سے بھی نکل جائیں گے, پھر آپ کی بات سن لیں گے. ڈاکٹر عارف الوی نے 3 معاملات کے حوالے سے کہا کہ میں ثالثی کر سکتا ہوں. ایک, الیکشن کا فریم ورک, الیکشن کی ڈیٹ کے اوپر, چارٹر آف اکانومی کے اوپر, اور کچھ اہم اپوائنٹمنٹس اور تعیناتیوں کے اوپر. جس کا مطلب یہ ہے کہ اب میں نے آپ کو بہت پہلے سے کہا تھا کہ گیم اب عمران خان کے اندر ہے, پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ اب سب سے بڑی عمران خان ہے, فیصلے عمران صاحب نے کرنے ہیں. میں آپ کو بار بار ایک بات کہہ رہا ہوں کہ ستمبر کا آخری ہفتہ, اس لیے کہہ رہا ہوں جس طرح نجم سیٹھی کہہ رہے ہیں کہ عمران خان دباؤ بڑھا کے رکھیں گے, کیونکہ اسٹیبلشمنٹ عمران خان کے اوپر ٹرسٹ نہیں کر رہی, عمران خان اسٹیبلشمنٹ کے اوپر ٹرسٹ نہیں کر رہے, اس لیے خان صاحب بھرپور دباؤ رکھیں گے انٹل انلیس الیکشن کا اعلان نہیں کر دیا جاتا جو ان کو آفر کی جا رہی ہے
مارچ کی کہ ہمیں تھوڑا سا ٹائم دے دیں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا جی. خدا حافظ.